ولا بلقي يدري الا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا في أمة الذي فاضرتبته إلى قاب قوسين وأكرمنا بولاية وسيه الذي ردت لك الشمس مرتين وصلى جی جی میں پہلے فون کیتا جی
ਭਾਈ ਸਾਬਰ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ 10-11 ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ। ਇਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ 8 ਵਜੇ ਆਉਣਾ ਤੇ ਇਹ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਪਿੰਡਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਡਮ ਕਸੂਰੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਹਿਲਾ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਾਹੀਵਾਲ ਜਾਣਾ, ਤਰੋਂ ਦਾ ਰਗੜਾ ਜੇ ਕੱਢਣਾ, ਸਲਵਾਦ ਪੜ੍ਹੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਵਿਚਾਰ ਜੇ ਉਹਨੇ 10 ਵਜੇ ਆਉਣਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੇਟ ਟਾਈਮ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਅੱਡਾ ਪਸਲੀਓਂ ਪਹਿਲੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਐਡਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਮੈਨੂੰ ਮਰ ਛੱਡੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਟਾਈਮ ਦੀ ਮੇਰੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਉਹਦੇ, ਚਾਹੇ ਚਲੋ 8 ਨਹੀਂ ਤੇ 8:30 ਖੜੋ ਗਿਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਲਵਾਦ ਬਣੇ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬਦਲਦਾ। ਆ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ਾਕਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਤੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਛਲਾ ਜ਼ਾਕਰ ਰਲ ਜਾਏਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇ ਬਕਾਇਦਾ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਲੇਟ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ 8 ਤੋਂ 1 ਮਿੰਟ ਉੱਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਆਪ ਉੱਤੇ ਨਾ ਨਾ ਚੜੋ। ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਹਦੀਸ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਇਮਾਮ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਜਿਹੜਾ ਮਰ ਗਿਆ ਕਾਫਰ ਮਰਿਆ। ਅਗਰ ਤੇ ਇਮਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਐਡਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਸਿਹਾਬਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਵੀ ਕਿ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪਰ ਇਮਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਹਦੀਸ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਿਹਾਬਾ ਦੇ ਉਮਰ ਤੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਇਮਾਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਮਾਨਪੁਰ ਵਾਲਿਆ ਕੀਰਤਨ ਬਾਅਦ ਸਦਾਤ ਮੁਮਨੀ ਬਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੁਸੈਨ, ਅਗਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਤੇ ਐਸਾ ਫਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਗੈਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਹੁੰਦਾ? ਹਰ ਫਰੀਕੇ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਖਾਰੀ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਸਲਮ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਹਨੀਫਾ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਾਲਕ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਸ਼ਾਫੀ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਕਾਦੀਆਨੀ ਕਾਣਾ ਇਮਾਮ ਹੈ। ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਮੀਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਮਾਮੀਆਂ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਰਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਇਸਲਾ ਸ਼ਰੀਆ ਇਮਾਮੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਮਾਮੀਆਂ। ਦੂਜਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਇਮਾਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਮੀਆਂ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ? ਇਹਦੀ ਦੋ ਵਜੂਹਾਤ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਲਾ ਇਮਾਮਤ ਨੂੰ ਗਹਿਰਾਈ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ੀਆ ਸਮਝਿਆ, ਕਿਸੇ ਮਸਲਕ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 12ਵਿਆਂ ਆਕਾ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੀਨੋਂ ਇਮਾਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਫਿਰਕੇ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਨਸੀਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਫਕਰ ਕਰਕੇ ਆਖੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਮਾਮੀਆਂ। ਚੜ ਜਾਣ ਬੰਦੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨ
ہے بارہ دے بارہ سید ہے بارہ دے بارہ پاک ہے کیویں پاک ہے کہ نبی المبدت خود مصطفیٰ دا فرمان ہے انا و علی ور حسن ور حسین و نسبت میں مرتر حسین مطاہر المعصوم نبی پاک فرمایا میں میرا بھی علی میرا پتر حسن میرا پتر حسین نو لال و حسین دی لڑی چو اسی سارے دے سارے مطاہر بھی ہیں سارے دے سارے معصوم بھی ہیں اللہ نے بنائے ہوئے سارے پاک ہیں مولا علی تو لے کے قائم آل محمد تک شیعہ دے امام بارہ بارہ دے بارہ دے صدقہ و زکاہ دا کھانا حرام میں ممبر تے بنیادی گلا کرنا تاکہ بچے بھی گل سمجھے جا دے جڑے اللہ نے بنائے نے انہاں تے صدقہ کھانا حرام جڑے بندیاں پھڑ کے امام بنائے نے پال دے صدقے چڑھنا یقین نہیں آؤں گا مسیح تے کوئی شک ہل کے وے ہوں بچ کے آ کے مینوں پھڑ لیا میرے پرشد کہتے ہیں صدقہ بلاواں نوں کھا جاندا ہے صدقہ بلاواں کھا جاندا ہے مولوی وہ بلا ہے جڑا صدقے نوں بھی کھا جاندا ہے آخر جی بولی صاحب نہیں نہ تو میں سیدہ تے نامہ امام ہوں اے سیدہ تے صدقہ زکات دا کھانا حرام ہے علی اور اہل بیت نے جنہاں تے صدقہ زکات دا کھانا حرام دوسرے بیلیاں تے حلال مولا علی تے حرام دوجیاں تے حلال ہے جڑے کہندے نے کچھ فرق ہی نہیں چارو میں نبی پاک فرما دے قبری ماں دا پترا تھوڑا فرق نہیں حلال و حرام دا فرق جنہاں تے صدقہ زکات دا کھانا حلال ہوے وہ ہور اندر تے جنہاں تے حرام ہوے پر کچھ بندے آ کیا تھی شیعہ جو مرضی کر لو سارے واسطے ساری برابر نہیں یہ پنڈا نے برابری کی گل ادو سمجھ آئی تو پہلی مجلس میں چکوال پڑی کی تہار ہونے والے ایک پاس ٹکا جو ہے دوجے پاس کھوتی میں کہ دو ٹکے جوڑا یا دو کھوتیاں من بندہ کہنا حیدری صاحب تھی مجلس پڑھو ساڈے واسطے ساری برابر سمجھ آئیے برابری والی کہانی سارے برابر کی جڑے سید نے غیر سی نہ نہیں رات جڑے معصوم نے غیر معصوم نہ نہیں رات جنہ تے صدقہ زکات دا کھانا حرام ہے اصلی صدقہ خوراں نال نہیں رات دے مولا علی تو لے کے قائم آل محمد تک شیعہ دے امام فلانے تے بھی درود ہے وا اللہ فلانے ہی وا کلانے ہی
ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹ ਜਰਾ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨਾ 1400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹ ਦਰੂਦ ਜਰਾ ਨਮਾਜ਼ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ, ਉਸ ਦਰੂਦ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਹ ਕਢਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਦਰੂਦ ਜਰਾ ਅੰਦਰ ਪਾ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ, ਇਹਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਟੁੱਟ ਗਈ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਨਾ ਹੋਇਆ। ਕੋਈ ਗੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਂ, ਗੈਰ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਲਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀਉੱਲਾ ਨਮਾਜ਼ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਡਬਲ ਸਵਾਬ ਹੈ। ਦਰੂਦ ਪਾਠ ਐਵੇਂ ਪੜ੍ਹ ਜਿਵੇਂ ਇਬਰਾਹੀਮ ਤੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਬਣਾਏ,
ਅਧਿਕਾਰ ਬਹਿ ਕੇ 12 ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਬੁਖਾਰੀ ਚ 12, ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਚ 12, ਸੁਨਨ ਨਸਾਈ ਚ 12, ਮਿਰਕਾਤ ਸ਼ਰਾ ਮਿਸ਼ਕਾਤ ਵਿੱਚ 12, ਇਬਨ ਮਾਜਾ ਵਿੱਚ 12, ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਵਿੱਚ 12, ਜਨਾਬੀ ਅਲ ਮਵੱਦਤ ਚ 12, ਮਵੱਦਤ ਉਲ ਗੁਰਬਾ ਵਿੱਚ 12, ਤਜ਼ਕਿਰਤ ਉਲ ਖਵਾਸ ਵਿੱਚ 12, ਨੂਰ ਉਲ ਅਬਸਾਰ ਸ਼ਬੰਦੀ ਵਿੱਚ 12, ਮਤਾਲਿਕ ਉਲ ਸਊਲ ਵਿੱਚ 12। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇਰੀਆਂ 300 ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ 12 ਜਾਨਸ਼ੀਨ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਉਮਤ ਦੇ 12 ਇਮਾਮ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਮਤ ਦੇ 12 ਅਮੀਰ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਫਰਮਾਇਆ 12 ਕਾਇਮ ਹੋਣੇ ਨੇ ਦੀਨ ਦੇ ਨਿਗਾਹਦਾਸ਼ਤ। ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ 12 ਇਮਾਮ ਆਪਣੀ ਮੁੱਦਤ 'ਤੇ ਹੰਡਾ ਜਾਂਦੇ ਨਿਭਾ ਜਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਕਿਆਮਤ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਕਦੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ 12 ਹਿੰਦ ਕਿਹੜੇ, ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਨੌਕਰ
ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਬਰ ਬਰ ਪੇ ਖਾਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਉਹ ਭੁਲੇਖੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਮਲੰਗ ਵਾਰੀ ਕੱਪੜੇ ਚ ਪਾਇਆ ਫਿਰ ਉੱਥਾਂ ਲੈ ਕੇ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਏ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਪੈ ਕਰੇ ਤੀਸਰੀ ਮਰਤਬਾ ਫਿਰ ਜਹਾਜ਼ ਪਾਇਆ ਸੱਟ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਲੜ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਆਉਣਾ ਲੈਣਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਭਾਰ ਨੇ ਆਕਾ ਦੇ ਮਲੰਗ ਨਾਲ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਰਜਸ ਦੇ ਜਨ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦਾ اللہ دے نظام نال کوئی بندہ لڑ نہیں سکتا عراق دی سرزمین وچ کم از کم 85,000 نبی دفن ہیں صرف عراق دی سرزمین وچ اور جڑے زیارت کر رہے ہو تہانوں پتہ ہے وادی سلام وچ حضرت ہود علیہ السلام تے حضرت صالح علیہ السلام دفن ہیں اور نجف اشرف وچ سجے پاسے سیدنا حضرت آدم علیہ السلام کھبے پاسے سیدنا حضرت نوح علیہ السلام دفن درمیان وچ میرا مرشد علی ہے گل حق دی ہوے تے مانپور والے دل و دماغ وچ جگہ دے قرآن سر تے رکھ کے مرداس مسلمانا بابا آدم ہی دفن نجف ہے حضرت نوح بھی دفن ہے نجف کیڑے نام دی وجہ تو مشہور ہے نہ بابے آدم دے نام دی وجہ تو مشہور ہے حضرت نوح علیہ السلام دے نام دی وجہ تو مشہور ہے جے نجف مشہور ہے تے میرے مرشد علی دے نام دی رب دا نظام ہے اللہ دے نظام اے اللہ دے نبی نہ وچوں کوئی ایسا نبی ہے جڑا کعبے آیا جڑا کعبے نازل ہویا ہوئے او پاک نازل ہوندے نے جڑا کہ ساڈی طرح جاندے نے اودے تے بار بار بھاویں کوئی اندر لا کے بھاویں کوئی باہر لا اللہ دے نبیاں چ کوئی نبی ایسا نہیں جڑا کعبے وچ نازل ہوئے یہ مولا علی علیہ السلام کعبے وچ نازل ہوئے نہیں اللہ نے شان بنائی ہے اللہ نال جا کے لڑ جے تیرا کوئی بٹکا نہیں کعبے وچ آیا ساڈا کی قصور ہے دیکھو اللہ دے نظام نال کوئی بندہ لڑ نہیں سکتا ہن بزرگ بیٹھے ہو مینوں معرفت والے چہرے نظر آ رہے ہیں صدا تو مومنین کہ فرعون نے کنے بچے مروائے سن کہ حجت خدا دی دنیا تے آمد نہ ہوئے ہزاروں بچے مروائے اللہ فرمایا تو فرعون نے رب باہر میں آقا دا ظہور ہونا ہے کعبے دی چھت تے علی نو ولی اللہ علی اذان اور قرآن میرے سامنے جے چھتے تے کروڑ لعنت ہے کدا حق دی ہے جدو باہر میں آقا دا ظہور ہونا ہے ظہر دی نماز دا ٹائم ہونا ہے میرے باہر میں آقا نماز پڑھاندے ہو سن کچھ بندے پیچھے کھڑے سوچدے ہون دے کہ باہر میں امام نماز وچ اپنے بابے علی دا نام چاہیے یا نہ چاہیے میرا باہر میں امام نماز کلمہ اذان یا نماز دے تشہد وچ ولایت دی مخالفت نہ کریں جے بعد میں آقا آنا نا تے پتھر نے وی دسنا ہے میرے پیچھے منافق لوکے سر باد سبحان اللہ سبحان اللہ بار میں آقا دی آمد ہوئی اے ہن تک میں 12 امامہ دی امامت قران تے حدیث نال پیش کیتی 12 امامہ دی صفتاں وی تانوں دسیاں ایک گل میں تانوں دسا وچوں وچوں انہاں نوں وی پتہ ہے جو کہ امام شیعاں نوں ملن سانوں نہیں ملے وچوں وچوں اللہ کوڑڑ مجلس پڑھی ایک پنڈ کوڑڑ جی دا نام لیے زبان چھیلی جاندی کوڑڑ او تے مانپور والے سہی تو مومن دو بندے بیٹھے سن ایک مومن سی تے دوجا ہی سی مومن نے آکھا ویکھ ساڈے پہلے امام علی علیہ السلام دوسرے امام حسن مجتبی علیہ السلام تیسرے امام حسین تے تو کنے نوں امام علی پھرنا پاویں غیر سی نا شیعہ والے پاسے ویکھ کے کہندا چنگے چنگے امام آپ را کھڑے نے میرے تو ہتھ اچ قران ہے مانپور والے ساڈی مدد منگن چ کوئی شک ہو سکدا ہے 5 12 14 دی لج پالی چ کوئی شک پیرا دے نام پہ لے چھوٹے دا بڑے دا لمبے دا گٹھے دا کوڑو دا لمچو دا جانور ہور چکر چ کھو بھی جائے ایک مولا علی دا ملنگ سی سیدان یہ جتیاں چاون والا نے جانور دے کول کھلو کے مولا علی دے نام دا نعرہ ماریا نعرہ حیدری علی دی جلوں کی دی جانور کھو بے چبار دوجا بندہ
اپنی گل پیر ساڈے بھی چنگے نے پر ذرا کھوپے دے پیر پیر دا تے پتہ ہی کھوپے چ لگدا ہے اللہ نے شیاں نو کئی ایسی ہستیاں دتیاں نے جڑیاں ہر کھوپے چ کڈن والے کہ بارہ اماماں دی امامت میں قرآن و حدیث نال ثابت کیتی ہے انہاں بارہ اماماں چوں شہزادہ امن سبز قبا سرکار حسن مجتبی علیہ السلام سرکار دی آمد 15 ماہ رمضان دی رات نو سرکار دی آمد ہوئی اور پاک مصطفیٰ نے امام حسن مجتبی جدو نازل ہوئے پاک مصطفیٰ نے اپنی زبان چسائی ایک بہر بان کہنے لگا فلانا بندہ بڑا عالم بڑا عالم بڑا فقیر فقیر میں کیا ہوں کہ میں ابھی جس پیالے چ رسول نے پانی پیتا اسی پیالے چ انہیں پانی پیتا لہذا وہ کوئی علم بچ نہیں رکھتا مسلمانہ میں انکار نہیں کرتا جس پیالے چ مصطفیٰ پانی پیتا اسی پیالے اس بندے نے پانی پیتا وہ علم نال کوئی نہیں رکھتا جس حسن مصطفیٰ نے مصطفیٰ کی زبان چوسی ہے دنیا تے آمد دی وجہ تو حقیقہ سنت رسول کہہ رہا ہے میری کیا مجال میں دوسرے امام امام حسن مجتبی دی شان بیان کراں جڑا امام حسین دا بھی امام ہے حسن مجتبی پر سرکار دی زندگانی مبارک امام حسن مجتبی علیہ السلام دی 47 سال ہے امام حسن مجتبی علیہ السلام 9 شادیاں نے 9 بیویاں نے امام حسن پاک 15 بچے نے 8 بیٹے 7 بیٹیاں نسل سرکار حسن مسنہ تے جناب زائر تو چلی اے بنو میاں کمپنی دی سازش ہے جنہاں میرے امام حسن مجتبی دی حیات طیبہ نو داغدار کرن واسطے انہاں آکھیا جی حسن شادیاں بڑیاں کردے سن جی 150 نا بیاہ کیتے ایک دن بیاہ دوسرے دن طلاق پھر بیاہ پھر طلاق پھر بیاہ پھر طلاق میں شرق تو لے کے غرب تک شمال تو لے کے جنوب تک اس عالم دین حافظ قاری مبرک مفتی تاریخ دان منہ منگے نام دیاں گا جیڑا وہ 150 بیبیاں دے مینوں مل میری جال وچوں نام کڈ کے وکھان جنہاں نوں امام حسن مجتبی نے طلاق دتی ہے حسن مجتبی نے تے اونوں بھی طلاق نہیں دتی جنہیں میرے مولا نو زہر دتا ہے مینوں کسے علم رجال دی کتاب وچ وکھا کہ امام حسن مجتبی نے جنیاں بیویاں نو طلاق دتی انہاں نو زمین کھا گئی آسمان تے چڑھ گئی انہاں دے نال کھا او جے بیویاں دے نال نہ لبن تے سارے سارے سرواد بڑا بابا دا بڑا امام حسن پاک دیاں کل 9 ازواج ہیں حسن مجتبی علیہ السلام دیا بھی 9 بیویاں اس تو بات نہیں ہے 150 والی جڑی گلان نے یہ غیران پاکان دی شان دی کمی لیا ان واسطے پر اسی طرح کہتے جی امام حسن مجتبی اگر حق دے امام سن تے فلانے بندے نال صلح کیوں کیتی فلانے بندے نال میں وہ نام نہیں لینا جی نا دا مانے پنکھن والی کتی ہو پاک مصطفیٰ نے صلح حدیبیہ فرمائی یہ نبی مسلمانہ دی جان بچان واسطے منکران رسولہ کارلین صلح حدیبیہ نبی دی نبوت باطل نہیں شیعہ دی جان بچان واسطے حسن مجتبی منکران رسولہ کارلین امام حسن دی امامت کی میں باطل ہو گئی حکومت تیرے سپرد کرنا میری پہلی شرط ہے تو قرآن تے حدیث سے عمل کرے گا
حسن مصطفیٰ نے اور شرائط سورہ میں پہلی شرط رکھی تو قرآن تے حدیث تے عمل کرے گا، یہ شرط رکھ کے امام حسن مصطفیٰ کیا میرے بابے تے جڑا تبرع شروع کیتا ہے تو بند کریں گا۔ تیسری شرط فرمایا شیعہ نے علی قتل نہیں کریں گا۔ چوتھی شرط فرمایا اپنے بعد یزید نو خلیفہ نہیں بنائیں گا۔ یعنی حکومت لینا بات آخیا میں ساری شرطاں قبول نے، جدو حکومت سرکار نے سپرد کر دیتی کہن لگا یہ شرطاں میری پیروں کے تھلے نے، میں پاویں قائدے تے عمل کراں تے پاویں نہ کراں۔ جنابی علم وعدت سونے مکی تے میٹھے مدینے دی شان فرمایا اس واسطے آئے، انہوں کا حساب لاؤ،
ਗਾਲਾਂ ਵੀ ਮਾਮਾ ਨੂੰ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਮਾਮਾ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਵੀ ਪੱਕ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸਾਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹੀ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਕਦੇ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਫਿਰ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ, ਉਹਨੇ ਦੋ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣੇ ਸ਼ਾਮੀ ਕੋਲ, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਲੈਣਾ ਆਇਆ। ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਪੁੱਛ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ? ਅੱਗੇ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਵੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਦਰਮਿਆਨਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਦਾ ਹੈ? ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੈਤੁੱਲਾ ਹੈ, ਕਾਬਾ ਬੈਤ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਹਾਂ। ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹ ਦਰਿਆਏ ਨੀਲ ਦਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਸਮੇਤ ਦਰਿਆਏ ਨੀਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਏ, ਮੂਸਾ ਨਬੀ ਨੇ ਸੋਟਾ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਪਾਣੀ ਸੱਜੇ ਦਾ ਸੱਜੇ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਖੱਬੇ ਵਾਲਾ ਖੱਬੇ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਦਰਮਿਆਨ 'ਚ ਰਸਤਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਸਣੇ ਆਪਣੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਸਣੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਦਰਿਆਏ ਨੀਲ ਪਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਪਿੱਛੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਪਨੀ ਆਏ, ਪਾਣੀ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਗਰਕ ਹੋ ਗਏ। ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਮੂਸਾ ਨਬੀ ਸਣੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਦਰਿਆਏ ਨੀਲ ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਦਰਿਆ ਨੇ ਰਸਤਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਦਫ਼ਾ ਸੂਰਜ ਦੀ ਸ਼ਵਾ ਪਈਏ, ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਪਏ। ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜ਼ਮੀਨ ਔਰ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਫਾਸਲਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ? ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਅਮਨ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਜ਼ਮੀਨ ਔਰ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇਤਨਾ ਫਾਸਲਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਖ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਆਹ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦਿਲ ਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ, ਕਹਿੰਦਾ ਬੱਚੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਜ਼ੂਰ ਤੇ ਖੁਦਾ ਹੈ। ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਪਾਕ ਵੀ ਕਰੀਬ ਆ ਗਏ। ਮੌਲਾ ਜੀ ਨੇ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਵਾਰੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣਾ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹੱਜ ਦਾ ਅਹਿਰਾਮ ਬੰਨਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਅੰਡੇ ਭੁੰਨ ਕੇ ਖਾ ਲਏ, ਉਹਦਾ ਕਫਾਰਾ ਕੀ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਮਸਲਾ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਆਂਡੇ ਤੂੰ ਖਾਏ, ਮਸਲਾ ਮੈਂ। ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਰੀਬ ਆਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਬਾ ਇਸ ਸਵਾਲੀ ਸੇ ਕਹਿ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਆਂਡੇ ਭੁੰਨ ਕੇ ਖਾ ਲਏ ਸੂ ਕੋਨੀਆਂ ਊਂਟੀਆਂ ਲਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਫਲਾ ਕਰਾਏ, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਰਾਹੇ ਖੁਦਾ ਵਿੱਚ ਦਾਨ ਕਰ। ਮਾਨਪੁਰ ਵਾਲੇ ਉਹ ਸਵਾਲੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਹਮਲ ਤੇ ਜ਼ਾਇਆ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਂਡੇ ਵੀ ਤੇ ਗੰਦੇ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ, ਜਿਤਨੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਵਲੀ ਉੱਲਾ 'ਚ ਸ਼ੱਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਭ ਗੰਦੇ ਜਾਣੇ। ਪੁੱਛਿਆ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਮੁਜ਼ਤਬਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਜਾਨਦਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ? ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਸੱਤ ਨੇ, ਉਹ ਸੱਤ ਜਾਨਦਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਇੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ, ਦੂਸਰੇ ਜਨਾਬੇ ਹੱਬਾ, ਤੀਸਰੀ ਸਾਲੇ ਦੀ ਊਠਣੀ, ਚੌਥਾ ਕਾਂ। ਕਾਂ ਤੇ ਪੰਜਵਾਂ ਉਹ ਦੂੰਬਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸਮਾਇਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਬਾ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਛੇਵਾਂ ਸੱਤ, ਤੇ ਸੱਤਵਾਂ ਚਮਗਾਦੜ। ਸਲਵਾਤ ਬਣੇ ਬਾਬਾ ਦਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਕਰਾ ਦੇਵੇ। ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮਾਮ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਹਰ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੋਵੇ, ਬਲਕਿ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਕਰੀਬ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇਮਾਮ ਆਖੇ, ਤੇਰਾ ਸਵਾਲ ਵੀ ਦੱਸਾਂ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੱਸਾਂ। ਇਮਾਮ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਧੀ ਖੁਲਟੀ ਹੋਈ ਛੜ ਪੜਦਾ। ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹਿਲਮ ਦੇ ਇਲਮ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਅਨਵਾਰੁਲ ਕੁਲੂਮ ਕਿਤਾਬ ਅਨਵਾਰੁਲ ਕੁਲੂਮ ਸਫਾ ਨੰਬਰ 425 ਹੈ, ਵਰਗੇ ਦਾ ਸਜਾ ਪਾਸ ਕਿਤਾਬ ਇਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਖਣ ਪੜਿਆ ਮਾਨਪੁਰ ਵਾਲੇ ਜਨਾਬੇ ਉਮੇ ਫਰਮਾਸਲਾ।
پاک ہستیاں میر قاسم امام نہیں لیکن ایک خاندان تطہیر دے افراد نے وہ بھی نازل ہوئے نے تے امامہ دی شان دے کیا کہنا جو پیدا ہوگا وہ گناہ کرے گا جو نازل ہوگا معصوم ہوگا سلوات پڑھے گا امام حسن حسین معصوم نے جی حدیث سنائی حضور فرمایا میں میرا علی میرا پتر حسن میرا پتر حسین نو لال اکبر حسین کی لڑی اے سارے اتار دیا معصوم امام حسن مجتبی دی سمت دے اگلی آیت بھی سن لو تیسرا پارا سورہ آل عمران بار بار کو جناب مریم دی والدہ جناب حنا نے آکھیا انی سمیتھا مریم و انی اعیذ بکا وذر انی اعیذ بکا وذر یا ابن شیطان الرجیم جناب حنا نے آکھیا یا اللہ میری بیٹی مریم نو تے اے دی اگوں والی اولاد نو معصوم بنا لے فتقبل ہر وقت وہ دن حضرت محمد علیہ السلام مسلمان دے جناب مریم دی ماں دی دعا نال مریم تے عیسیٰ معصوم ہو سکدے نے پاک مصطفیٰ دی دعا نال امام حسن مجتبی تے حسین معصوم کیوں نہیں واہ واہ میرا امام حسن مجتبی او امام ہے جڑا ماں دی چوڑی چ پے کے لوہے محفوظ دا مطالعہ کر میرا او امام امام حسن اچھا پتہ ہے امام حسن مجتبی علیہ السلام کو کیا میں گفتگو سمیٹ رہا ہوں صبر کافی کرنا پانچ بارہ چودہ تھوڑا میرا ہونا قبول کرے اور بھائی صاحب اور حسین کا امام قبول ہوئے چند افراد آئے انہوں نے آخیا سانو ایسا موضع بکھاؤ امام حسن مجتبی جب تھوڑے تو پہلے نہ کسی بکھایا ہوگا نہ بعد کسی بکھانا ہوگا مانکپور والے امام حسن مجتبی علیہ السلام مسلے سے تشریف فرما سکو سرکار نے مسلے کا کونا لپیٹیا ہاتھ بھیجیا تھلے سات زمین تھلے پاتال امام حسن مجتبی علیہ السلام نے جدو پاتال جو ہاتھ باہر کٹیا خالی ہاتھ نہیں سی معہوت عظیم امام حسن مجتبی دے ہاتھ وچ وڈی مچھی سی رنگ پرنگی امام حسن مجتبی نے انہاں بندیاں نوں آکھیا مچھی بھن کے کھاؤ مچھی کھوانا مقصد نہیں سی مقصد اے سی حق دا امام وہ ہوندا ہے جیہدی سات آسمان تے وی حکومت تے سات زمین تھلے پاتال وچ وی حکومت ہو یار کی مختصر تعارف تو بعد امام حسن مجتبی دے سرکار دی جتنی عظمت اور شان بیان کیتی ہے امام حسن مجتبی خطبہ ارشاد فرما رہے سن تے ممبر تے سرکار فرما رہے سن میرا نانا معراج دی رات معراج دی رات خالق دی بارک اج گیا کنڈی ہلدی رہی بستر گرم رہا پانی چلتا رہا 18,000 عالم دی سیر کر کے میرا نانا واپس بھی آ گیا ایک بندہ اٹھا یہ کیویں ہو سکتا ہے فرمایا دھیان تے مار بی بی ہو کے مجمع چ آ گئی میرے امام نے اس دی جنس ہی تبدیل کر چھڑی اب تو خوش رہے سلوات پڑھے بابا دا بڑا اب میں تو گزرے دی تاریخ دا چھڈیے حق دا امام وہ ہوندا ہے جڑا اللہ دی دتی طاقت نال زمین نو آسمان کر سکدا ہے آسمان نو زمین کر سکدا ہے مرد نو عورت کر سکدا ہے عورت نو مرد کر سکدا ہے مردہ نو زندہ کر سکدا ہے زندہ نو مردہ کر سکدا ہے اللہ دی دتی طاقت نال امام سب کچھ کر سکدا اللہ دی سات سال پانچ مہینے 13 دن تے سن امام حسن مجتبی جدو پاک رسول دنیا تو ٹر گئے وحی دا سلسلہ منقطع ہو گیا تقریباً 8 سال دے سن امام حسن مجتبی زہرا رودی دربار چ واپس آئے اور اس وقت ملک وچ فدق دے گواہ مولا حسین دے نال امام حسن مجتبی بھی ہے اتنے سید بیٹھے ہو تواڈی کنیز دا پتر میں معافی مانگ کے جملہ کہنا پاک بی بی جدو واپس آئی ہے کتنے جیتے اپنی بیٹی ثانیہ زہرہ موجود سی ٹھائی مار کے رونی اکیلا بنی ہاشم نے فرمایا اما ایک فدر کے جائیداد تیری جتی تو پا رہی بکان بکان شدید بی بی ٹھائی مار کے رونی فرمایا جانب میں فدر نہیں رہی کئی گھنٹے دربار وچ کھڑی رہی مسلمان
سانی زارا فرمایا اما چادر دی فکر نہ کر جیدہ گازی جیدہ دیر ہو بھائی اللہ تعالیٰ میں جملہ بیان کر زین بیانی فرماتی ہے مہا دی گال بودھو یاد ہے جیدہ کسے دس محرم نو کربلا دے ٹپے دے چاڑ کیا کھا لوٹو تبرکا سلی و بطول کو قیدی بنا کے دے چلو آل رسول میں کیڑی کیڑی مصیبت سنا ماں ماں دیا مصیبتاں دا عینی شاہد امام حسن مجتبیٰ میں اشارہ ہی کرنا ہے میں زبان زیر نہیں دیندی گل مکمل کھول سکا جدو جناب سیدہ نو کفن پہنا کے الگ کمرے چ لٹایا گیا امام حسن حسین دروازے تے آئے امام حسین فرمایا قریب نہیں آواں گا ماں جب تک بلائیں گی نہیں اس ویلے کفن دے بند ٹوٹے نے آواز آئی آ میرا کربلا دا غریب حسین کفن دے بند ٹوٹے اس ویلے امام حسن مجتبیٰ میں اشاری دے رہا معاف کرے امام حسن مجتبیٰ قریب آ کے ماں نو ڈٹھا ہے امام حسن مجتبیٰ فرمایا اج پتہ لگا ماں ہو کے ساڈے تو پردہ کیوں کر دیا نانا دنیا تو ٹر گیا اٹھ سال دے سن ماں روندی دربار جو واپس آئی 37 سال دے سن امام حسن مجتبیٰ جدو بابے نو مسجد کوفہ وچ سر بدا گئے اور جبریل نے آواز دے کے آکھیا یا معاشر المسلمین قد قتل امیر المومنین مسلمانوں مومنہ دے امیر مارے گئے امام حسن حسین نالین نہیں سمجھیاں امام دے پیچ کھل کے گال وچ آئے امام حسن حسین مسجد کوفہ وچ آئے ڈٹھا محراب وچ بابا خون وچ لت پت اور مومن مسلمان سارے کوفہ دی مسجد وچ آ گئے میں وہ محراب امیر المومنین چوم کے آیا جتھے میرے مالک نو ضرب لگی گھر وچوں جناب فیضا کپڑا لے کے آئی ہیں کپڑا بچھایا گیا ہے زخمی حالت وچ مولا علی نو کپڑے تے لٹایا گیا ہے کپڑے دا ایک کونا امام حسن مجتبیٰ پکڑے دوسرا امام حسین تیسرا محمد بن حنفیہ چوتھا غازی عباس چاہ کے امیر کائنات نو گھر دی طرف ٹرے گھر قریب مسجد دے جدو گھر دا دروازہ آیا مولا علی دے لب حرکت وچ آئے امام حسن مجتبیٰ نے کان لایا امیر کائنات فرمایا ارجعوا الی بیوتکم حسن پتر انہاں مسلماناں مومناں نو آکھ دے سب اپنے گھر دی طرف دوڑ جان اپنے گھراں دی طرف چلے جان امام حسن مجتبیٰ فرمایا میرے بابے دا حکم ہے سب گھراں دی طرف دوڑ جاؤ مسلمان چلے گئے نے عزادار جڑے خاص مومن سن دیوار نال ٹکرا مار دے سن زخمی حالت وچ مولا تانوں چھڈ کے جائیے تواڈے شیعہ کھانے پھر لب حرکت چاہے نے امام حسن مجتبیٰ نے کان لایا فرمایا بیٹا حسن ان سب سے کہہ دو اپنی گھروں کی طرف چلے جائیں جدو سارے ٹر گئے نے اس وقت مولا فرمایا حسن مجتبیٰ انہاں نوں ساریاں نوں گھر دی طرف اس واسطے ٹوریا ہنے ہنے گھر دا دروازہ کھلنا ہے میریاں دھیاں ڈاڑیاں پردہ دار ہیں گھر دے دروازے تے مجمع ویکھن دی آدھی نہیں قربان جاواں مولا علی تیری غیرتوں محرما دا ماحول ہے گھر دی چار دیواری ہے جڑا لیے برداشت نہیں کر سکتا دروازے تے مجمع ہوئے مومنہ دا میں کہنا کاش تسی شام دے بازاراں چ ہوندے تواڈی ای تھی لوکاں نوں کہہ رہی سی مینوں راہ دیو میں علی دی شریف تھی ہاں اللہ دے زخمی حالت تے ڈٹھا حسن مجتبیٰ خدا لعنت کرے شامی تے مروان دے ذریعے 5 دفعہ زہر دلایا امام حسن مجتبیٰ زاکرین آخر تے پڑھن دے ہو وہ تو بند بھی سنان دے انہوں دا اپنا طریقہ پڑھن دا میں وہ بند سنان دے جڑی چیزاں رہ گئی ہیں وہ تو تفصیل دس دین دے میں ایک دو جملے کہہ رہے ہیں شہادت دے مکمل نہیں پڑھ دے 5 مرتبہ زہر مروان دے ذریعے شامی دلوائیے زہرہ دلال جی 3 دفعہ زہر ملے ہیں کدی نانے دے روزے تے جاندے نے کدی جنت البقیع آندے نے دعا منگی صحت یاب ہو گئے 7th دفعہ زہر ملایا زہر منگوایا شامی نے
بادشاہ روم کو جس کا نام ہے زہر ہلا ہل ازاداروں اتنا زہریلا زہر آئی اگر سمندر میں چیز کا قطرہ ایک پایا جائے مچھلیاں تڑپ کے باہر آئیں رات ٹائم امام حسن مجتبیٰ بسترے تے استراحت فرما رہے سن بھوانی والی سائڈ تے مخدرہ تے عصمت زینب کلثوم لاہور والی سین سمیاں سن سرانجی والی سائڈ تے پانی دا گلاس پیا جو دا بن اشس بن قیس خدا اے تے لعنت کرے اس نو شامی نے دو لالچ دیتے سن کہ کسے طریقے حسن نو زہر دے رہے دی حکومت تیرے نال آواں دا یزید پتر نال تیرا ویاہ کرن اس نے لالچ چاہ کے زہر ہلاہے پانی دے گلاس وچ حل کیتا ہے اد رات دے ویلے امام حسن مجتبیٰ اٹھن پیاس بھی لگی ہے پاک ہمشیر گان بھی اٹھ بیٹھیاں امام حسن مجتبیٰ فرمایا نانا ملیا کہندا حسن چھیتی یار عزاداروں ماتمی بار واقعہ تہاڈا میرا پرسا قبول کرے امام حسن مجتبیٰ نو دس لگی پانی پیتا ہے پورا گلاس نہیں اجے ادھا پیتا سی جگر دے ٹکڑے کپیچ کپیچ کے باہر آنا شروع ہو زہر اتنا زہریلا سی سید المومنو امام حسن مجتبیٰ دا جسم مبارک سر دے پیراں تو لے کے سر دے والاں تو لے کے پیراں دیاں نواں تک سارا جسم سبز ہو گیا کہہ کیتی ہے حسن مجتبیٰ نے زینب کلثوم نے اگے تشت کیتا ہے منو دسو بہنا اس واسطے ہوندیاں اس حسن آشی امام حسین تشریف لے آئے سرکار نے باقی پانی روڑیا زمین تے اتنا زہریلا زہر سی زمین اوپر گئی امام حسن مجتبیٰ نے تبرکات امامت سپرد کیتنی امام حسین علیہ السلام فرمایا میری وصیت ہے جدو میں شہید ہو جاواں منو نانے دے پہلو وچ دفن کیتا جائے اگر کوئی رکاوٹ کرے پھر ماں دے قدماں وچ جنت البقیع وچ دفن کر دی تلوار نہیں چلانی صبر کرنا عزادار آدمی تھوڑی دیر تو بعد امام حسن مجتبیٰ دی شہادت ہو گئی امام حسین علیہ السلام نے غسل دیتا ہے کفن پہنایا معصوم نو غسل دی لوڑ نہیں یہ غسل دیتا جاندا ہے صرف تعلیم امت واسطے قبر پہنایا تابوت تیار کر کے ہاشمی جواناں نوں نال لے کے ایک منٹ میں ہور پڑھنا ہے بارواں کا پوری دوار سواڑی میری عبادت قبول کرے بانی مجلس دا اہتمام قبول ہوئے تابوت تیار کر کے ہاشمی جواناں نوں نال لے کے امام حسین ٹورے نے روزہ رسول والے پاس تاکید کیتی ہے عباس جنگ نہیں کرنی اس دی وصیت ہے جڑا میرا بھی امام ہے روزہ رسول تے آئے اہل سنت کتاب تاریخ ابو الفدا ایک روضۃ الصفا جلد 3 صفحہ 731 قرآن سامنے رکھ کے کہنا ایک بی بی آئی کھچر تے چڑھ گیا پہلا تیر ماریا انہیں حسن مجتبیٰ دے جنازے تے او مان پور والے پھر 69 تیر لگے نے حسن مجتبیٰ دے جنازے اے اسی شیعہ کیوں نہ رکھے ماتم کریے مسلمانہ غریب تو غریب کرانے دا جنازہ ہوئے کدی سنیا قبرستان وچ دفن ہون واسطے گیا ہوئے تے بغیر دفن دے عزادار ماتمیوں امام حسن مجتبیٰ دا تابوت لے کے امام حسین واپس آئے ہاشمی جوان بھی نال سن غازی عباس پابند سن حکم امام دے امام حسین اتھے آئے نے جتھے اپنی عد دی بھائی وال پہن زینب آئی شریکت الحسین عدیلت الحسین عقیلہ بنی ہاشم زہرہ دی چادر دی باب صاحب پوچھیا ویر حسین تیرا کیویں جی کیتا منا منہ مٹی تھلے حسن کیا دی کتاب ہے بکا بکا نشدید امام حسین ٹھائی مار کے انہوں نے فرمایا مان جائی مسلمان دفن کدو کرن دیتا ہے عزادار جدو امام حسین تابوت والا کو ہوئے پاک بیبیاں دی نظر پئی ہے 70 تیر امام حسن قرآن دو ہاتھاں تے چا کے کہنا شیعہ سنی بھائی بہنا نے اپنے ہاتھاں دے نال حسن مجتبیٰ دے جنازے چوں تیر کڈے ہن بہنا اس واسطے تنی ہندیاں تیراں دے جنازے چوں تیر کڈن میں کہنا مولا حسن مجتبیٰ تیری مصیبت یاد کر کے مجلس وچ ماتم کرنا ثواب ہے لیکن حسن مجتبیٰ تساں خوش نصیب ہو مدینے وچ تانوں تیر لگے بہنا نے کڈ
تشریف رکھو. قبلہ حضرت عباس قندی صاحب پڑھ گئے. عالم عباس بٹی صاحب تشریف لے جڑے بیٹھے ہو. باواز بلند صلوات پڑھو والے محمد. کوئی نہیں جڑے تھک گئے ہو سائی کٹ کے آ جاؤ مہربانی کر کے. قبلہ بہترین فضائل عباس صاحب پڑھ گئے. میرے تو بعد جناب ذاکر عالم عباس بٹی صاحب ذکر فضائل عباس صاحب شہزاد امن سرکار امام حسن مجتبا علیہ السلام کو بالکل جی بیٹھے مل کے باواز بلند صلوات پڑھو. دعا کرے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم لوليك الحجة ابن الحسن علیہ السلام صلواتك علیہ وعلى آبائه فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مشفى الكرب وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام. ربني مغلوبا فانتصر بني مغلوبا فانتصر بحق دم الحسين عليه السلام. کریم اللہ جتنے حاضرین فرش عزت حاضر بیٹھے ہیں سب دی حاضری اپنے پاک دربار وچ قبول فرما. کریم اللہ بانیاں نے مجلس دی اے پر خلوص فضا بچائی. میرے تو بہتر پڑھن والے پڑھائی میں نہ چیز ڈیوٹی اپنے پاک دربار وچ قبول فرما. کریم اللہ ذکر پاک دے صدقے بانیاں دے گھر تے اپنی رحمت نظر فرما. جتنے مرحومین اس دنیا تو چلے گئے اور بھی شہداء ملت جعفر مالک صاحب دے درجات بلند فرما. مالک محمد والے محمد عزت واسطے سانو صحیح معنی اچ مظلوم کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام دا آزادار بنن دی توفیق عطا فرما. مالک ذکر پاک دے حقیقی وارث بقیت اللہ ولی نصر سرکار امام زمان علیہ السلام دا جلسہ ہو فرما. مولا دے جان سارن شامل فرما. تمام دعاؤں دی قبولیت واسطے مرحومین دی بلندی درجات واسطے اور مجلس پاک دی مقبولیت واسطے مل کے باواز بلند صلوات پڑھو. جے تکلیف نہ سمجھو تھوڑا تھوڑا اگے اگے تشریف لے آؤ. اے جگہ خالی جڑی وہ پور ہو جائے. مہربانی کر سو تاکہ جڑے بعد چاہوں پیچھے آ کے بہ جائیں. مہربانی. جناب زوار حاجی عالم عباس بھٹی صاحب ممبر تے تشریف فرمائے. بالکل مختصر جی حاضری اجازت ہے جناب جڑے بیٹھے مل کے باواز بلند صلوات پڑھوا لے. اسکاری علی کو خالق اکبر کی عین کہتے ہیں اور حسن کو قلب رسالت کا چین کہتے ہیں اور بچا کے دین خدا جو خدا کی لاج رکھے زبان عشق میں اس کو حسین کہتے ہیں. مل کے باواز بلند صلوات پڑھوا. نئی صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے. کوشش کرو سارے مل کے اونچی آواز نال صلوات پڑھوا لے محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات. الحمدللہ رب العالمین. السلام والسلام
تبوت شہزادہ یمن
سرکار امام حسن مجتبی علیہ السلام برآمد کریں، بار محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم التماس دعا والے حجت خدا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم قل ولی سکا صلوات و علیہ و علی آبائی فی حاضر ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و النہار ولی جن و حافظ قائلم و ناصرم و دلیلم و اینا حتا تسکنہو ارث قطع و تمتعہو فی حاف طویلہ یا رب محمد وال محمد واجل فرج آل محمد، رب صلی علی محمد وال محمد، صلوات مل کے بلند آواز ڈال دے گا ممکن ہوئے تو اس دوچے آواز نہ لکھ صلوات پڑھو گا ایک صلوات رل کے بلند آواز نال پڑھو اللہ آقا دی آمد اور سلام دی خاطر کھلے چہرے نال درود بھیجو اجازت ہے ذکر بخش سارے دی مرضی ہے ایک صلوات مل کے اوچے آواز نال پڑھو بانی مجلس محلت مالک قبول فرمائے، بے اولاد صداران مالک صاحب اولاد فرمائے، اتنا مجمع پھر بھی امین تھوڑے پیادے ہو، ایک بندہ میرے مولا امیر کو لایا اس کے مولا دعا منگنا قبول نہیں ہوتی، دعا منگنا قبول نہیں ہوتی، تو میرے مولا فرمایا ہے اپنے واسطے منگنا چھڈ دے، کہندے واسطے منگنا، فرمایا تو دوچھے مومنا واسطے منگ سیں اور اللہ تری قبول کرے سی، کوشش کرو کہ سارے امینوں کو دنیا دے کہہ پونے چکے عزادار بیمار ہے مالک شفا عطا فرمائے، مومن مخصوص مریض ہے مالک صحت عطا فرمائے، بے اولاد زدارن مالک صاحب بے اولاد نیک خواجات مالک قبول اور منظور سارے ہم مالک کروالا اور شام دا زوال بڑھائے برمش انشاد جل ظہور ہوئے قبولیت واسطے ایک صلوات رل کے اوچھے آواز دروازہ بند کر دو مسئلہ تو اچھا ٹھیک کسی داکر تو نہیں ہونا ٹھیک پھر بند کر آجی اجازت گفتگو سارے ایک قدم اگے آ جاؤ تو مہربانی ہو سکتا ہے تھوڑے لال آ جاؤ دیکھ ایک قدم مہربانی بہت مہربانی سلام کوفہ دے شہر مہربانی کوفہ دے شہر بندے میرے مولا کو تلاش کرن دے ہیں اساں علی کو ملوں علی دا چہرہ دیکھوں کوفہ دے شہر بندے میرے مولا کو تلاش کرنے ہیں ملن دی تمنا رکھتے ہیں کہ اساں علی کو ملوں علی دا چہرہ دیکھو اس پہلے جملے دے میں دیکھ سا مزید کتنا فضائل پڑھنا چاہیتا ہے علی دا چہرہ دیکھو کیوں رسول خدا فرمایا ہے علی دا چہرہ دیکھنا ہی باب مہربانی مہربانی کوشش کرو کوشش کرو کہ بولو سامنے بیٹھے نہیں سردی کوئی نہیں کرما مہربانی فرماؤ زبان ہلو کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت کیسا امام ہے کہ چہرہ دیکھنا بھی عبادت قرآن کھولو دیکھو تا عبادت یا علی کا چہرہ دیکھو تا عبادت مہربانی مہربانی جڑے بولتے پہ مہربانی کوشش کرو پچھلے بھی شامل ہو علی کا چہرہ دیکھنا عبادت بندے علی کو تلاش کرنے ہیں تو علی سر زمین تے جیڑا جملہ میں بڑی دیر بعد آکھنا ایڈا سونا بولتا نیک کے محسن بھائی میں جملہ جلدی بھی آدھا اور ریزلٹ چاہنا او آخری
آخری بندے تک پوری توجہ سمجھ آوے تو پھر زبان ضرور ہلاونی ہے. بندے علی کو تلاش کرندے ہن علی بے سم گھول ہے. مہربانی مہربانی.
سن کتنا بھائی وہ بندہ عام تو نہیں نہ ہو سکتا جیندے کول علی خود بیٹھے ہاں سمجھ کے بولنا ہے معیار سمجھ کے پھر بولنا ہے وہ عام تو نہیں نہ ہو سکتا جیندے کول علی خود چل کے بیٹھے ان کی مبت کی انتہا کتنی ہے سمجھا جملہ انتہا کتنی ہے مولا فرمایا میں سم جی مولا یہ کھجور دے دا پچی ہے اس نال تو کو پھانسی لگ سی مولا جرم علی فرمایا میری محبت مسکرا کے آتا ہے تو آتی محبت اتنی تھوڑی سزا ہے اسے کھجور کو پانی پیا لیا ممبر تے میرے ہاتھ ہے قبر حسین تے میرے ہاتھ ہے بھائی جان ملک وچ میں جتھا جملہ پڑھے میں کوئی ماتمی خاموش نہیں اٹھا جملے دے بعد کھجور کو پانی پیا لیا مولا فرمایا کیا کروں میں دے جان دیتا ہوا سن دا بابا نوکر دی زبان نہیں سننا چاہندی علی فرمایا ہاں میں سم زمانے دا دل لے علی بولے تے اساں سنو میرا دل لے تو بول تے میں سنو صدا سکھی رہو آواز شاد رہو ایک بندہ گھر والی کو نال لا کے مدینے پہنچا جملہ کا اپنا چاہنا ضروری سمجھ واہ واہ کہ مخدومہ کو جا کے پوچھ کہ اسا تو دے شیعہ ہیں وہ میرے تدہیری چھائی بی بی تے سوال کیتا کہ میرے شوہر پوچھ رہے ہیں کہ اسی تو دے شیعہ ہاں تو بی بی فرمائے اسا دے شیعہ دیاں چار نشانی ہیں پہلی نشانی ساڑا شیعہ ہو جڑا سن نال پیار کرے ساڑا شیعہ ہو دوجی نشانی ساڑا شیعہ ہو ہے کہ جڑا سارے دشمن تم بیزاری کرے مہربانی مہربانی سارے دشمن تو نفرت کرے اور تیسری نشانی ساڑا شیعہ جو اساں آنکھ ہے وہ کریں دے مہربانی بابا جی چوتھی نشانی جتھوں اسنا روک ہے اتھ رک ہوئے مہربانی بابا جی سلامت رہو دعا شامل ہوگی میں راضی ہیں سفر دا بسم اللہ سلامت جتھوں اسنا روک ہوں رک ہوئے شیعہ دیا چار نشان بارے آگے دسیا مخدومہ یہ فرمائے مخدومہ یہ فرمائے اچھا میرا پیغام آج کے دس ہو کہ ایسا میرے اچھ دو ہیں تے دو نہیں میں پیار بھی کرنا تو آدھے دشمن توں بیزاری بھی کرنا جو تو ساکھ ہے جو تو سمنا کیتا ہے اندھے چھ گھاٹا بادا اپنی زبان اچھ مدد سا گھاٹا بادا ہو بیندے تو آج کے دس یا آخری بندے تک میں دعا نکل سی تو آدھی تو مخدومہ فرمائے بن کے دس شیعہ نہیں سادہ محب ضرور ہے مہربانی مہربانی شیعہ نہیں محب ضرور ہے اور یاد رکھا ہے اس رش تو پتہ لگ دے جو جنازہ کہیں امیر دے چلو دو چار بندے سمجھے ہو جائے کتی بیچار میں مطمئن ہو گیا ہوں رش تو پتہ لگ دے جنازہ کسی امیر دے چلو تھوڑے ہے کر اس کو تب ہی میں راضی ہیں غریب تا ہو حاجہ دا بڑے ہے کر مولا تو نہیں ہے قبول کرے مولا تو نہ گریہ تو نہ ماتم تو نہ آہ مقاب قبول کرے چولی پھیلا گو کم از کم آنسو نہ نکلے تو ہے کرو چلو جنازے دروان آئے ہو چھولی پھلا بابا خالی دامن نہیں جانا مخدومہ اتنا بند کر کے آئیے تیری حق اچھ دعا کر کے جاوے قسمت میری مخدومہ دی
دو بچھڑے جوانان جنت سردار تو کتنی ہے کرے سے قسمت انہاں دی ہک دے جنازہ چ تھی رہ واہ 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 بھلا نے سونی ہے کی تو اچھا جڑے ہاتھ جلدی اٹھ گئے نماز نام واسطے او کہن دے موت آ چلو میں دعا دے سکتا اللہ تعالی آو کو کا قبول کرے ہک دے بھائی جان جنازہ چ تھی رہ تے بیدا تیران دے جنازہ آج اس امام دی غربت دے بھائی جان آکھے پہ تمہید رہا مسائل ذرا چوکم پڑھنے ہی وجہ تو تمہید نہ دو جو ملے سنگی نو اس امام نو کئی دفعہ زار ملی مسموم جس نو کئی دفعہ زار ملی نو دفعہ بارہ دفعہ ایک عالم دین پہ پڑھ دین 72 دفعہ زہر ملی میرے امام مگر جڑی زہر وجہ شہادت پڑی اون زہر دا نا ہے زہر الہ رزیل شام نے خط لکھا شہنشاہ روم والے پاس ہے پہ میں کو سخت و سخت زہر دی ضرورت ہے بھائی جان آج دے دن نے یا کل دے دن نے تو لے ناو کر جتا ہے جملہ پڑے نا میں کوئی ایسا ماتمی نہیں رٹھا جڑا اس ابتدائی جملے دہائی نہ کیتی ہو بس یہ ڈاؤ کھا 61 روپیہ پہنچا روم اس خاتمت آیا ناردس یا پہ سخت و سخت زہر دی لوڑے جنہا سخت و سخت زہر دا نام ہے نا اس میں لے شہنشاہ روم قاسد علی پاس نے کیا دے کہیں حیوان کنے بڑی ہو بھلا ہونے جڑی ہائے کر دے انہیں سوچا شبائے ہونا دا نصیب ہی ہے جس میں بنتا ہے جو جنازہ میرے مولا دا ہوتا ہے بھلا کر دے اس نے کہ نہیں انسان نو دے بڑی آج آنکھے چاسو ہوئے امتحان دا دیاڑا نہیں ماتم دا دیاڑا تو سمی مکانی ہوتے میں بھی مکانی ہوں انسان نو دے نہیں ہو سکے اس انسان کو ایٹا سگین جو رکھتا ہے جڑے سیتاں نال دیر پیار کردے ہو میں تانے واسطے جملہ پیادا اس انسان کو اے نہ سنگین جرم کیتا سونی ہے پہ کردا ہے بھائی جان اے قاصد بہ کے آندا ہے او ذات دا سید ہے وا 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 بھلا نے جوانی او بھی ہاتھ اٹھے ہے بات بس اشارہ کرے بسم اللہ بزرگوں میں نو کر اور اللہ دا گریا ہے نو کر بھائی جان میں نو کر بھلا میں کر کر اور اللہ دا ماتم قبول کرے یار گری سونی ہے ہر کیا کہنے یار کیا کہنے ہر عزدار ہے پیا کرتا ہے میں نو کنا ہو ذات دا تھکنا نہیں ہو تفصیل دا کہنے تے جو ملے پڑھتا پیا میں تھکنا نہیں نیاز ہے حسین تمہارے والے عزدار ہو اد اچھا ذات سید ہے طبیب صدا پوچھیا ذات دا اس کے زہر بچ گئی ہے مگر بہت سخت دا ہزار دی خصوصیات اگر اے دہ ہک کترا دودھ دے منا لے حیوان دے سکھ دے چلے بیچے دودھ نہیں ہے خون نے دے میں صدقے ہوں مولا تیری دن پر کیا کہنے بھائی جان توجہ چھ بیٹھے ہو نا دوستان جیڑا چمل آن دے دوستان ہے پہ کر دے توجہ دا سبو دے میں پہلا چمل آن کہہ دے نظر تو یہ آخر تک پہنچ گئے نوڈو جی خصوصی آتے ہیں میں دا ہی قطرہ اگر سمندر اس ہٹ دے ہوں جتنے بھی آبی جنور ہیں وہ تڑک کے باہر بس زہر چاہی پہنچا شام شام قاصد پہنچا مدینے جودہ بنت اشرس تو زہر دے موں مگیا انعام دے سان تیرا اک دی جزید لئیم نال بکر دے سان زہر ہتھے ہیں یہ تیرا میرا روزے دار امام کیا کہنے یار کیا کہنے تو نہیں توجہ دے کیا کہنے میں صدق ہو جاؤں زہرات نفیس بچڑا شہزاد امن حسن مجتبا آئے آئے یار کہنی سونی قدر پہ کر دیو لفظہ دی بسا مولا پہچان گھر بھی چاہے پر میں چودہ دن پتہ ہے جو آج میں روزہ ہے میں روزہ افطار کرنا ہے میں نمک دے میں روزہ افطار کرنے لے آکے آدھی شربت نہ چاہیے ہمیں میں سمجھے میں جملہ تو امام روک فرمین دے جتائیدہ دی اللہ دے تو چاہیے
رون والے ازادار ٹر پئی ایک دو قطرے نہیں زہر دی خصوصیات سن کے بھی جڑے ماتمی ہے نہ کرے انہاں دے نصیب اپنا ایک دو قطرے نہیں 18 قطرے زہر دے تے سامنے آ کھڑے اجام بتایا امام او ہوندا ہے جڑا امن دے وقت تو بھی جاندا ہو مولا میں راضی ہوں تو کوئی جملہ ضائع نہیں کیتا زمین تے نہیں جان دیتا میں راضی ہوں دعا کر کے جا رہے ہیں حسین دا ذاکرہ بین میلا دا زواراں اور کربلا دا تازہ زواراں تھوڑے دی ہو گئے زیارت کر کے آئے میں دعا کر کے پیا میں نہ تو ایڈی سونی توجہ چ بیٹھے ہو اور یہ جملہ بھی انج سنا ہے جی میں پہلے سنے نے سامنے جامد ہے تو امام رو کے فرمائندا ہے میں تیرا چنگا وارث نہیں امام پوچھے ہاتھ کیوں کمبائی اے تا چپ کر گئی امام رو کے فرمائے اندر ہی گل دا جواب دے ہاتھ کمبائی آئی دل نہیں کمبائی Yeah.
Hey, Mohan.
Nicolás.